الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لك الحمد يا الله، خلقتنا وهديتنا وانقذتنا من النار. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، لقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وأرشدتنا إلى السنة والجماعة. صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا، اور حضور پر نور شافع یوم النشور، دستگیر جہاں غم گسار زمان، سید سروران، حامی بے قسم، قائد المرسلین، خاتم النبیین، احمد مجتبی، جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی محتشم سامعین حضرات، رب ذوالجلال کی فضل و توفیق سے ہمارے خطبہ جمعۃ المبارک کا آج موضوع ہے مسئلہ علم غیب، بیسویں قسط. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی علوم غیبیہ کا موضوع آپ مسلسل قسط وار سن رہے ہیں، یہ بیسویں قسط ہے. آج ہماری گفتگو اس حوالے سے ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حواس، بالخصوص آپ کے دیکھنے کی طاقت اور وہ ذرائع اور آلات جو نبوت کے معرف اور ادراک کے لیے خاص تھے، ان کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کا ایک بحر ناپیدا کنار نظر آتا ہے. اس میں یہ بات بھی سامنے آئے گی کہ ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی عقل اور عقلی صلاحیت اور ذہانت یہ سب لوگوں سے زیادہ تھی، اور آپ نے جو دین ہمیں دیا ہے اور جو تعلیمات دی ہیں ان کا تعلق صرف امور دین کے ساتھ ہی نہیں، اللہ نے آپ کو امور دنیا میں بھی مہارت عطا فرمائی تھی. محتشم سامعین حضرات، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، بخاری شریف میں ہے، اذا وقع الذباب فی شراب احدکم فلیغمسہ
فإن في إحدى جناحيه داء وفي أخرى شفاء. کہ جس وقت تم میں سے کسی کے پانی میں یا کوئی بھی کھانے والی جو چیز ہے اس میں مکھی جا گرے تو اس بندے کو چاہیے کہ وہ مکھی کو اس میں ڈبوئے اور پھر باہر نکالے. کیوں؟ فرمایا کہ اس کے ایک پر میں بیماری ہے اور دوسرے پر میں شفا ہے. اور ایک حدیث شریف میں یہ بھی فرما دیا کہ انہو یقدم الداء علی الدواء, اس کی عادت یہ ہے کہ جس وقت وہ کھانے میں گرتی ہے تو وہ بیماری والا پر ڈبوتی ہے, تو تم اس کو پورا ڈبو تاکہ وہ جراثیم جو بیماری والے پر سے کھانے میں داخل ہو گئے شفا والا پر جب ڈوبے گا تو وہ شفا والے جراثیم بیماری والے جراثیم کو ختم کر دیں گے اور کھانا جو ہے وہ ہر قسم کی آلودگی سے بچ جائے گا. اب دیکھیے اس وقت کے حالات کے مطابق جب نہ خوردبین تھی اور نہ ہی کوئی دوربین تھی اور نہ ہی ایسے سائنسی عدسات تھے جن کی وجہ سے مکھی کا چھوٹا سا پر اس کی کوئی ایسی تحقیقات کی جا سکیں, پر کو خود بنظر غائر دیکھنے سے اس کے چھوٹا ہونے کی وجہ سے پر کے سارے اجزاء نظر نہیں آتے, جی جائے کہ جو کچھ پھر اجزاء کے اندر ہے اس کا پتہ چلے. اور پھر یہ امتیاز کہ ان میں سے دعا والے بیماری والے جراثیم کس کس میں موجود ہیں, تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب ذوالجلال نے جو نگاہ نبوت دی ہے اس نگاہ نبوت کا یہ کمال ہے کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت دیکھ کر یہ بتا دیا اور امت کو متنبہ فرما دیا کہ اس طرح اس کے دونوں پروں کا حال ہے, اور اس میں اس بات کو بھی واضح کر دیا کہ مکھی کی عادت کیا ہے, وہ پہلے کون سا پر ڈبوتی ہے اور کون سا پر بچا کے رکھتی ہے. تو پوری کی پوری ہدایت جو کہ کھانے کو آلودگی سے محفوظ رکھنے کے لیے تھی سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے علوم کی روشنی میں اپنی امت کو عطا فرمائی. آج سائنس کے عروج کے بعد ولیم پکتھال نے اس بات کو تسلیم کیا کہ واقعی مکھی کے ایک پر کے اندر بیماری کے جراثیم ہیں اور ایک پر کے اندر شفا کے جراثیم ہیں, اور پھر جس وقت ڈبوتی ہے تو بیماری والا پہلے ڈبوتی ہے اور شفا والا پیچھے رکھتی ہے. تو یہ جو کچھ اسرار و رموز تھے کائنات کے اندر, ان کی آگہی یہ بھی اپنی امت کی بہتری کے لیے نبوت کا ایک حصہ تھا. تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عقل اور ذہانت کو استعمال کرتے ہوئے ایسے علوم پر بھی اپنی امت کو متوجہ کیا اور ایسے علوم کی بھی خبر دی جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کے وسیع ذخائر پر دلالت کرتی ہے کہ آپ کو خالق کائنات جل جلالہ نے مخلوق کے ایک ایک فرد پر نگاہ کا کیسا طریقہ دیا ہے اور کیسے نتائج آپ نے مخلوقات کے معائنہ اور مشاہدہ سے حاصل کر رکھے تھے. اب دیکھیے ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں سریا میں پانچ یا چھ ستارے نظر آتے, کہکشاں جو آسمان پہ ستاروں کی ہوتی ہے. امام خفاجی نے لکھا ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت دیکھتے تھے تو آپ کو کہکشاں میں 12 ستارے نظر آتے. اتنی دور وہ جو ستاروں کا ایک جرمٹ ہے جس میں ہمیں شناخت سے 4, 5 یا 6 تک زیادہ سے زیادہ جدا جدا ان کی شناخت ہوتی ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ اتنی تیز ہے ان میں سے ہر ایک, یعنی ایک تو ہے وہ علوم غیبیہ کا مستقل سلسلہ, ویسے نگاہ کی ایک صلاحیت جو ہے اس میں نبوت کا جو خاصہ ہے اس کے لحاظ سے اتنی تیز نگاہ ہے کہ دور ان کی علیحدہ علیحدہ شناخت رسول اکرم نور مجسم
شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کو حاصل ہے. اور پھر اس طرح پودوں کے خواص اور افلاک کے مختلف حصوں کا بیان، مختلف جانوروں کی عادات، مختلف جانوروں کی طبیعتیں، اور کائنات کے مختلف جو مواد ہیں ان کے اندر جو انرجی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز کا کوئی نہ کوئی باب اپنی تعلیمات میں ضرور شامل رکھا ہے. اور اس وقت ہی آج سے صدیوں قبل محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے خلاصے اپنی امت کو بتا دیے. اب یہ معاملہ جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ مکھی جس وقت کھانے میں گرے اس کو ڈبو اور پھر اس کو نکالو، تو اس کے اندر حفظان صحت کے لحاظ سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں امت کا درد تھا اس کا بھی اظہار ہے. اور رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے امور غیبیہ کے لحاظ سے اور نگاہ نبوت کے لحاظ سے جو ادراک کا اعلی زاویہ ہے اس کا انداز بھی موجود ہے. اور پھر بڑے جانور تو جانور رہے، حشرات الارض اور چھوٹی چھوٹی مخلوقات کی جو عادتیں ہیں ان کا مشاہدہ بھی نگاہ نبوت کا ایک حصہ ہے کہ جس وقت مکھی آتی ہے پر ڈبوتی ہے تو اس کی عادت کیا ہے اور اس عادت کا بندوں کو نقصان کیا ہے. تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج جو میڈیکل سائنس کے اندر علاج کا ایک طریقہ تھا کہ ایک جو ہے وہ دوا اصل مرض کے علاج کے لیے ہوتی ہے اور ایک وہ قوت مدافعت کے لیے ہوتی ہے، تو پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت اس کا اصول وضع کر دیا تھا اور معین کر دیا تھا کہ دوسرا پر ڈبونے کا اصل مقصد یہ ہے کہ جس وقت وہ بیکٹیریاز آ جائیں گے تو وہ پہلوں کے خلاف جہاد کریں گے، مدافعت کریں گے، جس کے نتیجہ میں وہ کھانا بالکل قابل استعمال بھی ہوگا اور ہر قسم کی آلودگی سے محفوظ بھی ہوگا. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پر چوہوں پر بحث کرتے ہوئے یہ فرمایا، وہ بھی حدیث بخاری شریف میں ہے، فرمایا چوہے کے سامنے اگر اونٹ کا یعنی اونٹنی کا دودھ رکھا جائے تو وہ نہیں پیتا، اگر بکری کا دودھ رکھا جائے تو وہ پیتا ہے. اب یہ امتیاز کہ چوہا بکری کے دودھ کو تو استعمال کرتا ہے، اونٹنی کے دودھ کو استعمال نہیں کرتا، یہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا وہ حصہ ہے کہ جس میں آپ نے جانوروں کے جو عادات ہیں ان کی جو چاہتے ہیں ان کی جو غذائیں ہیں اس کے لحاظ سے امت کو تحقیقات کی طرف متوجہ کیا ہے. اور پھر عادات کے لحاظ سے جو انسانی طبیعتیں ہیں، پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے کہ ان الخیلاء فی اہل الخیل، کہ جو گھوڑوں والے ہوتے ہیں بندے جن کے گھر گھوڑے ہوتے ہیں، والفدادین اور جو کسان ہوتے ہیں، فرمایا ان کی طبیعتوں کے اندر اصل کے لحاظ سے ایک تکبر ہوتا ہے. ان الخیلاء فی اہل الخیل، کہ جس طرح کا ان کا سامان ہوتا ہے مویشی ہوتے ہیں اس طرح کی طبیعت بن جاتی ہے. یہ آگے علیحدہ اللہ کا فضل ہے کہ کوئی ایسے ماحول میں ہوتا ہوا بھی عاجز مزاج بن جائے. دوسری طرف فرمانے لگے وہ سکینہ فی اہل الشیاہ، جو بکریوں والے ہوتے ہیں، بکریوں کو چرانے والے ہوتے ہیں، ان کے دلوں کے اندر عاجزی ہوتی ہے، ایک سکون ہوتا ہے. تو یہ جو ایک مسئلہ تھا نفسیات کا، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جن کا اصل ہر وقت خیال اللہ کے دربار کی طرف ہے، اللہ کے جلووں میں مستغرق ہے، خالق کائنات جل جلالہ کے جمال میں ڈوبے ہوئے ہیں، امت کی بہتری کے لیے امت کو عبادات بتا رہے ہیں، نوافل کے طریقے بتا رہے ہیں اور اصلاح باطن کے کورس پڑھا رہے ہیں، وہاں پر ان چیزوں کو بھی امت کے سامنے نتائج کے طور پر پیش کر دیا کہ بندے کا جیسا ماحول ہوتا ہے، جیسی اس کی ملک میں چیزیں ہوتی ہیں یا جیسی اس کے دائیں بائیں کی مخلوقات ہوتی ہیں اس کا ایک اثر اس کی طبیعت میں پڑ جاتا ہے. لہذا وہ گھوڑوں کے نخرے اور ان کے انداز سے جو چیزیں ہوتی ہیں باقی مالکوں پر بھی اس کے اثرات مرتب ہو جاتے ہیں، تو پھر تکبر آ جاتا ہے اور وہ
بکری کا چھوٹا پن اور اس کی عاجزی، اس کی بنیاد پر بکریوں والوں کے اندر ایک ایسی عاجزی طبیعی طور پر آ جاتی ہے، آگے نیکی کے میدان اور عمل کے مختلف ضابطے اور مختلف اسباق وہ علیحدہ معاملہ ہے، لیکن یہ بات ہمیں واضح کر رہی ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی طبیعتوں کا بھی بغور مطالعہ کیا ہے، حیوانی طبیعتوں کا بھی بغور مطالعہ کیا ہے، اور ہر چیز کے مطالعے کو کھینچ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اللہ کے دین کا مقصد تھا اس کی طرف لا کے اس کا خلاصہ بیان کر دیا ہے کہ دین کا یہ معاملہ ہے کہ تکبر نہیں ہونا چاہیے، عاجزی ہونی چاہیے، دین کا یہ معاملہ ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے عادات کے خواص کو اکٹھا کر کے اور مختلف مخلوقات کے طبائع کو بیان کر کے یہاں سے بھی وہ راہ وضع کی ہے کہ جس راستے کے ذریعے سے بندے کو رب ذوالجلال کا قرب بطریق آسن حاصل ہو سکتا ہے۔ اور ایسے ہی وہ معاملہ تھا جس وقت سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ جب سورج غروب ہوتا ہے تو کدھر جاتا ہے، این تذهب، کہاں جاتا ہے؟ یہ بھی بخاری شریف میں ہے۔ اب اس سوال کا تعلق نظام افلاک کے ساتھ تھا، سورج غروب ہوتا ہے تو کہاں جاتا ہے؟ تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اللہ و رسول عالم، اللہ جانتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانتے۔ یہ ادب تھا صحابہ کرام علیہ رضوان کا، چونکہ یہ معاملہ بھی ایمان بالغیب کا معاملہ ہے اور حقیقت اس میں نبوت کی رہنمائی سے ہی بندہ آگے چل سکتا ہے، خواہ وہ البیرونی جیسا وہ گردش کرنے والا انسان ہو یا سائنسی تحقیقات کے لحاظ سے وہ زمین کے مختلف احوال کو اکٹھا کرنے والا ہو، لیکن بالآخر عقل جو ہے مبہوت ہو جائے گی اور عقل ایک جگہ سکتے میں آ جائے گی، وہاں سے آگے جو فیصلہ ہوگا وہ مشاہدہ نبوت کا ہوگا۔ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی طرف سے یہ جواب دے دیا کہ محبوب مجھے تو کوئی خبر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے اور آپ بہتر جانتے۔ تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تذهب حتی تسجد تحت العرش، یہ جس وقت غروب ہوتا ہے یہ جاتا ہے اور عرش کے نیچے سجدہ کرتا ہے، وتستأذن اور پھر طلوع ہونے کی اجازت مانگتا ہے اور پھر اللہ اس کو اجازت دیتا ہے اور تب دوسرے دن طلوع ہوتا ہے۔ اب اس میں بھی عقلی طور پر اگر انسان سوچنے لگے تو کئی سوال پیدا ہو سکتے ہیں کہ جس وقت آج یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں ادھر سے غروب ہوتا ہے اور کہیں طلوع ہو جاتا ہے، جن ممالک میں اس وقت رات ہے جب ہماری رات ہوگی تو ان کا دن ہو جائے گا، تو جس وقت ہمارے ہاں سورج غروب ہو گیا وہاں طلوع ہو جائے گا تو پھر عرش کے نیچے کیسے پہنچے گا، سجدہ کیسے کرے گا؟ اور جس وقت ان کے ہاں سے غروب ہوگا ہمارے ہاں طلوع ہو جائے گا تو پھر وہ چھٹی اس کو کیسے ملے گی جب عرش کے نیچے پہنچے اور سجدہ کرے اور اس کے بعد پھر اگلے سفر کی اس کو اجازت مل جائے؟ تو اس حدیث کا تقاضا یہ ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اس سورج پر جو رب ذوالجلال کا کنٹرول ہے اور قرآن مجید میں جو موجود ہے کل فی فلک یسبحون، یہ جتنے بھی سیارے ہیں وہ اپنے اپنے آربٹ میں تیرتے پھرتے ہیں، چاند اپنے میں، ستارے اپنے میں، سورج اپنے میں، یہ چل رہے ہیں اور ہر اللہ کے حکم کا پابند ہے اور اس انداز میں پابند ہے کہ ایک منٹ بھی لیٹ نہیں ہوتا، جو رب نے اس کو نظام دیا ہے اس نظام کے مطابق چلتا ہے۔ تو ہر وقت ہر وقت کہیں نہ کہیں سے کسی مخلوق اور کسی عالم کے لحاظ سے اس کا طلوع بھی ہے، اس کا غروب بھی ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ ہر وقت یہ عرش کے نیچے اللہ کی حضور سجدہ ریز ہو رہا ہے اور اجازت بھی مانگ رہا ہے، اجازت اس کو دی جا رہی ہے، دنیا چل رہی ہے۔ تو یہ مقصد تھا کہ یہ آسمان کا سورج اس کائنات کو آباد رکھنے میں جس وقت ہر وقت رب ذوالجلال کی بندگی میں ہے اور خالق کائنات کی اطاعت میں ہے، تو سورج کو دیکھنے والوں تمہیں کم از کم پانچ وقت تو اللہ کے دربار میں سجدہ کرنا چاہیے اور پانچ وقت تو خالق کائنات جل جلالہ کی تسبیح و تحلیل کے اندر بطور خاص تمہیں مصروف ہونا چاہیے۔ اور جیسے وہ اللہ کی اجازت کا طلبگار ہے
اللہ کی اجازت کو ڈھونڈتا ہے پھر چلتا ہے، تجھے بھی اپنے کاموں میں رب ذوالجلال کی رضا ڈھونڈنی چاہیے، خالق کائنات کی خوشنودی کا طلبگار ہونا چاہیے، یہ جستجو ہونی چاہیے۔ تو پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کائنات کے وہ سربستہ راز، وہ جو فلسفیوں سے کھل نہ سکا اور نکتہ وروں سے حل نہ ہوا، وہ راز ایک کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں میں۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مخفی امور تھے جس وقت نہ اب ہم اس وقت کا مشاہدہ کر سکتے ہیں جب یہ غروب کے بعد سفر میں ہوتا ہے اور جن کے بعد طلوع ہوتا ہے، وہ اس وقت کے احوال کے لحاظ سے اس کے غروب کے احوال کو نہیں دیکھ سکتے، اور اب جب اس کا سفر جاری ہے، وہ سائنس تو جہاں تک جا کے رک چکی تھی جو سن اسٹیشنری کہہ کے اپنے نظریے پر مہر لگا رہی تھی، لیکن رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن مجید میں جب اللہ نے یہ کہا والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم، کہ سورج رواں دواں ہے، سورج گردش کر رہا ہے، سورج متحرک ہے، سورج حرکت میں ہے، تجری جاری ہے، تو ادھر سے اس قرآن نے اس کی حرکت کو ثابت کیا، اور دوسری طرف رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف حرکت کو ہی ثابت نہیں کیا، اس کی عبادت کو بھی ثابت کیا کہ کس انداز میں متحرک ہوتا ہے اور کس انداز میں اس کا سفر جاری رہتا ہے، کہ یہ چلتا چلتا اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ بھی کر رہا ہے اور خالق کائنات جل جلالہ سے اگلے سفر کے لیے اجازت بھی مانگ رہا ہے، اور جب تک رب کو منظور ہے یہ سفر جاری رہے گا۔ فرمایا یہاں تک ایک دن یہ آئے گا جب یہ غروب ہوگا ہمارے اس جغرافیہ کے لحاظ سے، چونکہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم حجاز کے ماحول اور مڈل ایسٹ کے لحاظ سے گفتگو فرما رہے تھے، تو قیامت جب آئے گی ہمارے جغرافیہ کے مطابق جب سورج غروب ہوگا، اس کے بعد اللہ کے دربار میں کون جائے گا اگلے لمحے کے اندر سجدہ کرتے ہوئے اور اجازت مانگے گا پھر طلوع ہونے کے لیے؟ وہ ممالک جہاں پہ ہمارے غروب کے بعد طلوع ہو جاتا ہے، جب وہاں طلوع ہونے کی نوبت تھی تو رب ذوالجلال نہ سجدے کی اجازت دے گا اور نہ طلوع ہونے کی اجازت دے گا۔ خالق کائنات فرمائے گا ارجی، وہاں چلے جاؤ جہاں سے تم آئے ہو۔ اب یہ وہ موقف وقت ہوگا کہ جہاں غروب ہوا تھا وہاں سے پھر طلوع کرے گا، اور یہ قیامت کا وہ منظر ہوگا کہ جو مغرب سے سورج طلوع ہو جائے گا۔ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کے ماحول کے مطابق جب نہ رصد گاہیں تھیں، نہ یہ جغرافیہ کے علوم تھے، اور نہ علم الافلاک کے مختلف اسباق تھے، اور نہ ہی چاند کے مطابق اور سورج کے مطابق یہ نظریات تھے جو بعد میں جنہوں نے جنم لیا، پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ نبوت نے وہ اسرار و رموز واضح کیے جو قیامت تک کی سائنس اور سوچ کے بھی فیصلے حتمی نہیں ہو سکتے۔ تو یہ ایک مستقل سلسلہ ہے علوم نبوت کا، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جن لوگوں نے نبوت کا کیلیبر بالکل محدود کر رکھا ہے کہ یہ صرف شاید نماز روزے کے چند مسائل کا نام نبوت کا علم ہے، تو یہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین واضح کر رہے ہیں کہ نبوت کا نالج اور علوم نبوت جو ہے ان کا دائرہ بڑا وسیع ہے، یہاں تک کہ سارے لوگوں کی تحقیقات قیامت تک جتنی ہوں گی اول سے لے کر آخر تک ان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے گا، تو ہمارے نبی علیہ السلام کے ایک لمحے کے علوم سب علوم پہ بھاری ہو جائیں گے۔ یہی وہ معاملہ تھا جس وقت سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ نے اس کے راوی ہیں، ابو نعیم نے اس کو حلیہ میں روایت کیا ہے، ابن اساکر نے بھی اس کو روایت کیا ہے، اور نسیم الریاض میں خفاجی میں نے بھی اس کو روایت کیا ہے کہ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے۔ تو کیا ہوا، ایک سرکش اونٹ جو اپنے مالک سے بھاگا ہوا تھا دوڑتا دوڑتا آیا، یعنی جو بھی اس کو پکڑنے کی کوشش کرتا تھا وہ اس کو دور پھینکتا تھا، جمل الناد کے الفاظ موجود ہیں، بالکل کسی کو ہاتھ ہی نہیں دھرنے دیتا تھا، اتنا باغی ہو چکا تھا۔ وہ دور سے دوڑتا دوڑتا دربار نبوت میں آ گیا اور کیا کیا، فوادا رأسہ فی حجرہ، اس نے اپنا سر نبی علیہ السلام کی گود میں رکھ دیا۔ پہلے تم نے ایک حدیث سنی ہوئی ہے کہ جس میں محبوب علیہ السلام چل رہے تھے تو اونٹ نے قدموں میں سر رکھا، صحابہ بھی ساتھ تھے، وادا رأسہ جرانہ فجرجرا، وہاں گردن کا اگلا حصہ سرکار کے قدموں میں رکھا اور آواز نکالی،
یا وعدہ راسہ فی حجرہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. تو پتا چلا باقی لوگ تو سارے ڈر بھی رہے تھے کہ اونٹ دوڑتا آ رہا ہے لیکن سرکار ڈرے نہیں, جس طرح بیٹھے ہیں بیٹھے رہے. وہ دوڑتا آیا ہے مگر اس نے یہاں آداب نبوت کے پیش نظر جو حاضری دی ہے تو بڑے عجیب طریقے سے محبوب علیہ السلام کی گود میں سر رکھ دیا ہے. قربان جائیں اس عاشق پہ جس کے عشق کو معراج ملی, سرکار کی گود ہے اور اونٹ کا سر ہے. اور یہ ان عشاق کے لیے جو خیر الامت کے ہیں مقام غور ہے کہ اگر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اس اونٹ جیسے عاشق کو اپنی گود میں سر رکھنے کی اجازت دے سکتے ہیں تو خیر الامت کے عشاق جو ہیں وہ کیسے محروم رہ سکتے ہیں. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی گود میں جب اس نے سر رکھا تو جر جرا پھر آواز نکالی, جس کو یہ عربی زبان ہے گاف جس میں جیم کی شکل میں پڑھا جاتا. اور یہ میرا ذوق ہے, ہم اردو میں گھڑا کہتے ہیں تو عربی والے جرا کہتے ہیں. اس چونکہ رے بھی نہیں پڑھی جاتی تو اس کی جگہ را پڑھی جاتی ہے, گاف نہیں پڑھا جاتا اس کی جگہ جیم پڑھا جاتا ہے. تو ہم کہتے ہیں گڑ گڑ کی تو وہاں پر ہے جر جرا, وہ گاف جیم میں بدلا اور پھر جو رے ہے وہ رے میں بدل گئی. وہ یہ مناسبت ہے ہماری ان بولیوں کی جب اس نے ایسے متعدد الفاظ ہیں کہ جن میں یہی صورتحال ہے. اب ہم اردو میں لگام کہتے ہیں تو عربی میں لجام کہا جاتا ہے. وہ گاف جو ہے وہ جیم میں بدلا گیا فصیح عربی کے اندر, بگڑی ہوئی جو آج کل کے لوگوں کی عربی ہے اس کی میں نہیں بات کر رہا, فصیح عربی میں بھی یہ بات موجود ہے. تو اب یہاں پر جس وقت ایسی صورتحال ہوئی تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کی طرف دیکھا کہ سارے صحابہ منتظر ہیں کہ ہمیں ٹرانسلیشن کا پتہ چلے کہ یہ اونٹ کہتا کیا. دنیا میں کسی یونیورسٹی میں قیامت تک کوئی ایسا سلیبس نہیں پڑھایا جا سکے گا جس میں اونٹ کی بولیوں کی ٹرانسلیشن کی جا سکے. یہ تو ہوتا ہے کہ اردو والے عربی والوں کا ترجمہ کر لیتے ہیں اور عربی والے اردو والوں کا ترجمہ کر لیتے ہیں اور انگلش والے فارسی والوں کا ترجمہ کر لیتے ہیں اور فارسی والے انگلش والوں کا ترجمہ کر لیتے ہیں. لیکن یہ عجیب ماحول تھا جس وقت وہ بول رہا ہے, صحابہ کو پتا ہے کہ کوئی بات یہ کر رہا ہے, کوئی خاص کام لے کے آیا ہے لیکن پتا نہیں یہ کیا کہہ رہا ہے. تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے یزعم انہ لرجل, اس نے مجھے بتایا کہ میں ایک انسان کے ملک میں ہوں, وہ میرا مالک ہے, میں مملوک ہوں, میں ویسے آوارہ نہیں ہوں, میرا باقاعدہ ایک مالک ہے. یرید ان ینہرہ فی طعام عن ابیہ, آج اس نے اپنے باپ کی طرف سے دعوت میں مجھے ذبح کرنے کا پروگرام بنایا اور جب اس نے چھری پکڑی ہے میں نے دوڑ لگا لی ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ مجھے ذبح کرنا چاہتا تھا تو میں آپ کے دربار میں دوڑ کے آ گیا ہوں. اب جو اس نے لفظ بولے ہیں محبوب علیہ السلام نے ترجمہ کیا ہے اور ساتھ ترجمے میں یہ جملہ بھی ہے, فرما میرے صحابہ جا یستغیث, یہ آیا ہے میری مدد طلب کرنے کے لیے. یستغیث غوث سے بنا کہ یہ مجھے غوث سمجھ کے میرے پاس آیا, مددگار سمجھ کے میرے پاس آ گیا ہے. یستغیث ہو یہ مدد جانے کے لیے آیا ہے. اونٹ کا عقیدہ دیکھو, بہرحال اونٹ تو اس زمانے کا پھر اونٹ تھا, اونٹ بھی مدد سمجھتا ہے کہ یہ دربار ایسا ہے کہ جہاں میں جا کے فریاد کروں گا یہ مجھے محروم نہیں بھیجیں گے, میری مدد ہو جائے. اس کا ترجمہ کرتے ہوئے صحابہ کو خلاصہ بتا دیا, جا یستغیث ہو یہ آیا ہے مجھ سے مدد مانگنے کے لیے, مدد کا طلبگار ہے. اونٹ بولا ہے یہ بھی جو جانوروں کے احوال اور ان سے متعلق جو امور ہیں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار میں اس کا بیان تھا, اس کی بولی کا ترجمہ کر دیا اور ساتھ اس کو جو مشکل پیش آئی ہوئی تھی تو یہ بھی پتا چلا کہ وہ بھی سرکار کو اپنا پیغمبر مانتا ہے, نبی سمجھتا ہے اور نبی کا مطلب یہ سمجھتا ہے کہ جو نبی ہو وہ مشکلیں دور کر سکتا ہے اور جو پیغمبر ہو وہ مددگار ہوتا ہے اور جو پیغمبر ہو وہ اللہ کی اذن سے مشکل کشا بھی ہوتا ہے. اس کو یہ پتا چل گیا کہ میری مشکل ہے, اگر کوئی ٹال سکتا ہے مشکل کو حل کر سکتا ہے تو وہ یہ ذات ہے. وہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں آ کے گود میں سر رکھ کے سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس طرح عرض کر رہا تھا. اب دیکھو جس کا سر سرکار کے در پہ ہو
اور در پہ ہی نہیں سرکار کی گود میں ہو، اب کون سی چھری ہے جو سر کو اتار سکے گی؟ حالانکہ حلال جانور ہے تو حلال جانوروں کو تو ذبح کیا جاتا ہے، ان کو قربانی بھی ہوتی ہے، ویسے بھی ان کا گوشت پکایا جاتا ہے، سب کچھ کیا جاتا ہے۔ جس وقت اس نے آ کے اپنی یہ درخواست پیش کر دی ہے، تھوڑی دیر بعد ایک شخص بھی حاضر ہو گیا، کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اونٹ تو فلاں بندے کا ہے اور اس کو اس کی بڑی ضرورت ہے، وہ ابھی وہ اس کو ذبح کرنا چاہتا تھا، یہ دوڑ کے ادھر آ گیا ہے۔ تو جو خبر پہلے سرکار دے چکے تھے اس کے آنے سے، وہ پھر بندہ بھی، وہ صحابی بھی، انہوں نے بھی آ کے اس کی تفصیل بیان کر دی کہ یہ فلاں کا ہے، کتنی دور سے بھاگا ہے اور یہاں پہنچا ہے، اور وہ تو انتظار میں ہے کہ ہم اس کو کہاں سے پکڑیں، ادھر مل گیا ہے تو اس کو اجازت دو کہ میں پکڑ کے لے جاؤں۔ تو محبوب علیہ السلام نے فرمایا نہیں، اسے بلاؤ جو اس کا مالک ہے، اس کو میں نہیں بھیجوں گا، اسے یہاں بلاؤ۔ طالب الیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار نے اس کو بلا لیا۔ جب وہ پہنچا فرمایا میرے صحابی، یہ اونٹ تو میرے پاس درخواست لے کے آیا، اور جو میرے آشرے پہ آئے میں اس کو ایسے ہی محروم نہیں بھیجتا، میرا حکم یہ تیرے لیے کہ تو اس کو ذبح نہ کر، آخر اس نے میری پناہ لی ہے، تیرا مال ہے، تو جو چاہتا کر سکتا تھا، اور مال حلال ہے، اس کا ذبح کرنا جائز تھا، گوشت پکانا جائز تھا، لیکن اس نے ایک منفرد سوچ سوچی ہے اور چلتے چلتے میرے دربار میں پہنچ گیا ہے، میرے پاس آ گیا ہے، اب میں جو میرے پاس آ جائے اس کا سہارا بنتا ہوں، ملجا بھی ہوں، ماوا بھی ہوں، شیلٹر ہوں، ان کو پناہ دیتا ہوں، یہ میری پناہ میں آ گیا ہے، اس واسطے میں تجھے یہ کہتا ہوں کہ اس کو ذبح نہ کیا جائے۔ وہ مالک جو تھے انہوں نے اقرار کیا، ہاں ٹھیک ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس کو ذبح نہیں کروں گا۔ وہ اونٹ اپنے موقف میں، اپنی چاہت میں، اپنی مرضی میں، اور جو اس کا مطالبہ تھا اس کو پا کے خوشی کا اظہار کر رہا تھا کہ جو عقیدہ لے کے یہاں پہنچا ہوں، اللہ کے صدقے میری مراد پوری ہو گئی ہے۔ محتشم سامین حضرات، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صحابہ کرام علیہ رضوان سے گفتگو فرما رہے تھے، فرا من المجزوم فرارا کا من الاسد، جس بندے کو جزام کا مرض ہو، کوڑ کا مریض ہو، اس سے یوں بھاگو جس طرح شیر سے بھاگا جاتا۔ حالانکہ دوسری طرف یہ بھی فرمایا لا عدوى ولا طیرا، کوئی مرض وبائی ہے ہی نہیں، متدی نہیں ہوتا مرض۔ جب ایک شخص نے یہ کہا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ایک اونٹ کو خارج تھی صاحب کو پڑ گئی ہے اس کی وجہ سے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا من اجرب الاول، پہلے کو کس نے خارج لگائی تھی؟ تم کہتے ہو ایک کو لگی تھی تو سب کو لگ گئی ہے، پہلے کو کہاں سے لگی تھی؟ تو یہ لا عدوى، فرمایا کوئی بھی مرض متدی نہیں ہوتا، ہر مرض کا مستقل سبب ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ کسی کا سبب کوئی ہو، کسی کا سبب وہ مریض بن جائے، لیکن یہ تم سمجھو کہ اب اس میں نہ اللہ کی اذن کی ضرورت ہے، نہ تحصیل کی ضرورت ہے، اب مرض خود ہی پھیلتا جائے گا؟ فرمایا نہیں، مرض وبائی نہیں ہوتا، کوئی مرض بھی وبائی نہیں ہوتا۔ من اجرب الاول، اگر تمہارا قانون مان لیا جائے تو بتاؤ پھر پہلے اونٹ کو خارش کس نے لگائی تھی؟ اب یہاں پر جو حدیث ہے اس سے تو دوسرا مطلب ثابت ہو رہا ہے کہ جس طرح کے آج کے کچھ لوگ تو لوگوں سے سلام لینے ابھی برداشت نہیں کرتے کہ مجھے جراثیم چمٹ جائیں گے، اور اس طرح کی صورتحال ہے، کچھ لوگوں نے اپنے آپ کو ٹیسٹ ٹیوب بیبی کی طرح بند کر رکھا ہے، اب ایسے ماحول کے اندر کہ جراثیم چمٹ جائیں گے لوگوں سے ملاقات کریں گے، تو کیا مطلب ہے؟ اس مقام پر نخبۃ الفکر میں محدثین کی بحث کا خلاصہ ہے کہ یہاں یہ مقصد نہیں تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ کوئی واقعی تمہیں جراثیم چمٹ جائیں گے، اس مریض سے، اس سے دور رہو، نہیں نہیں، ایسے مریض کو ساتھ بٹھا کے کھانا بھی کھایا ہے، تو دور رہنے کا مطلب یہ تھا۔ فرمایا عقیدہ خراب ہونے کا خطرہ ہے کہ مرض تو لگے گا ویسے ہی، اور مریض یہ سمجھے گا کہ فلاں کے پاس بیٹھا ہوں تو مرض لگ گیا ہے، تو بندے کو اس جگہ سے بچنا چاہیے جہاں گمراہ ہو جانے کا خطرہ ہو۔ تو اس لیے فرمایا کہ یہ سوچنے کی نوبت ہی نہ آئے کہ چونکہ میں کوڑ والے مریض کے پاس بیٹھا ہوں لہٰذا مجھے مرض لگ گیا ہے، فرمایا پہلے ہی اگر دور رہو گے تو یہ بد عقیدگی ذہن میں نہیں آئے گی، اللہ کی تقدیر پر ایمان پورا رہے گا،
تو یہ مسئلہ تھا، یہاں بھی یہ صورتحال نہیں تھی کہ اس کو مرض کو متدی ثابت کیا جا رہا تھا، مقصد یہ تھا کہ تاکہ عقیدہ صحیح رہے اور اس میں کسی طرح کی بد عقیدگی کے شامل ہونے کی نوبت ہی نہ آئے، دور رہے گا. تو پھر یہ تو نہیں کہہ سکے گا چونکہ قریب بیٹھا ہوں تو لگ گیا ہے، پھر مانے گا کہ ویسے ہی مجھے مرض لگنا تھا تو لگ گیا ہے. یہ ویسے میں نے حدیث کی ایک تطبیق بیان کر دی، لیکن آج کے موضوع کے لحاظ سے اس کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے، آج جس وقت سائنس کی تحقیقات کے بعد لیبارٹریوں میں وہ جراثیم چیک کیے گئے جو کوڑ کے جراثیم ہیں، جزام کے مرض کے جو جراثیم ہیں، تو دیکھا گیا کہ ان کی شکل ایسی ہے جیسے شیر کی ہوتی ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن یہ لفظ بولا تھا، فر من المجزوم فرارا کا من الاسد، اس سے یوں بھاگو جیسے شیر سے بھاگا جاتا، شیر سے جس طرح دور رہتے ہو اس سے بھی دور رہو. اب اور بھی بہت سے جانور ہو سکتے تھے، اس سے یوں بھاگو جیسے کتے سے، بھیڑیے سے، کسی کاٹنے والے جانور سے، اور کسی کوے سے تشبیہ دی جا سکتی تھی، لیکن اسد کا لفظ بولا. تو کس طرح نگاہ نبوت نے اس کے دیکھا تھا کہ جو سبب ہر بندے کے اندر مستقل چیز بنتی ہے، اس کے وہ جراثیم ان کی شکل جو بہت چھوٹے تھے، جن کو آج بڑی کوشش کے بعد دیکھا گیا، لیکن صورت جو تھی وہ شیروں جیسی تھی. تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دن فرما دیا ان کی نشاندہی کرتے وقت کہ کل جس وقت جا کے انسانیت بڑے عروج پر اور اپنے بظاہر تحقیقات کے آخری نقطے پہ پہنچے گی، پھر جا کے ان کو اس کی شکل نظر آئے گی. لیکن نگاہ نبوت نے اس دن ہی ان جراثیموں کی شکل دیکھ کر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا نام متعین فرما دیا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ آج جو یہ طعنہ ملتا ہے اسلام کو کہ اس کا تعلق دنیا کے ساتھ نہیں، یہ محض ایک دین ہے اور اس کا تعلق مسجد تک ہے، اور اس کے ضابطے اور رابطے معاذ اللہ وہ پرانے ہو گئے ہیں، اور اب یہ معاذ اللہ اپنی کوئی طبی عمر گزار چکا ہے، یہ ساری باتیں جھوٹ ہیں، سب غلط ہے. ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں ہمیں نفل پڑھنے کا طریقہ بتایا ہے، وہاں محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اسرار کائنات بھی بتائے ہیں. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جتنے شعبہ جات آج ہمارے ہاں چل رہے ہیں، ہر شعبہ کے بارے میں آپ کی تعلیمات ہیں، ہر شعبہ کے بارے میں ایسے ایسے اصول ہیں کہ جن کو دیکھ کر آج لوگوں کا وجدان جو ہے وہ وجد کرتا ہے کہ کس انداز میں رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے صدیوں قبل ان امور کی وضاحت کر دی تھی. مجھے 3 سال ہو گئے میں ایوب ایگریکلچرل انسٹیٹیوٹ فیصل آباد میں ایک لیکچر کے لیے جاتا ہوں، سالانہ پروگرام ہوتا ہے وہاں. بائیو ٹیکنالوجی کا جو شعبہ ہے اس کے اندر یہ ریسرچ جاری ہے کہ مختلف اقسام بیجوں کی کیسے بنائی جاتی ہیں، گندم کی مختلف اقسام بنائی جاتی ہیں، گنے کی جو بیج تیار کیا جاتا ہے کہ ویسے تو جو ہمارا پرانا نظام ہے اس سے تھوڑا فائدہ ہوتا ہے، یعنی بہت سا کماد جو ہے وہ کھپانا پڑتا ہے پھر فصل اس سے تیار ہوتی ہے، تو یوں بیج تیار کیا جائے جس طرح کے چاول کا بیج ہوتا ہے یا گندم کا بیج ہوتا ہے. اس پروسیس سے انہوں نے کافی چیزیں حاصل کر لی ہیں، کیلے پر تحقیق ہوئی اور کپاس پر تحقیق ہوئی. تو وہاں پر گفتگو میں جس وقت وہ تعبیر نخلا والی حدیث جو ہے وہ میں نے پیش کی 1 سال کے اندر کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت مدینہ شریف کے لوگوں کو یہ دیکھا کہ وہ پیوند کاری کرتے ہیں اس انداز میں، تو پھر پھل بڑھتا ہے اور پھل پکتا ہے کھجوروں کا، وہ سرکار نے دیکھا تو روک دیا، فرمایا ایسا نہ کرو. نتیجہ کیا نکلا؟ ان کو کوئی پیداوار حاصل نہ ہوئی. انہوں نے شکایت کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے تعبیر نخلا سے روکا تھا تو اس سے تو ہماری آمدنی ختم ہو گئی، کچھ پیدا ہی نہیں ہوا. یہ حدیث شریف ہے جو لوگ پیش کر کے کہتے ہیں کہ معاذ اللہ ان کو دنیا کے امور کا پتہ نہیں تھا، دنیا چلانے اور دنیا کے امور کے بارے ہم خود کر لیں گے. تو محتشم سامعین حضرات، آج بائیو ٹیکنالوجی کی تحقیق نے یہ ثابت کیا، اور اس سے پہلے ہم نے کتابوں میں پڑھا تھا کہ یہ لفظ سرکار نے غصے میں بولے،
یہ چاہیے تھا صحابہ تمہیں کہ صبر تو کرو، ایک سال کے بعد تم نے کہہ دیا کہ ہمیں کچھ حاصل نہیں ہوا اس طریقے سے، تمہیں صبر کرنا چاہیے تھا، دو سال دیکھتے، تین سال دیکھتے، اور تمہیں پتا چلتا کہ یہی طریقہ سب سے اچھا طریقہ ہے۔ انتم عالم بے امور دنیا کم، سرکار نے غصے میں آ کر فرمایا، یہ نہیں فرمایا کہ ٹھیک ہے دین مجھ سے لے لو، دنیا کے فیصلے خود کرو، نہیں نہیں، دوسرے مقام پہ خود یہ فرمایا ہے جئتکم بامر دنیا والآخرہ، لوگوں میں تمہارے پاس آخرت لے کے آیا ہوں اور دنیا بھی لے کے آیا ہوں، میں تمہاری دنیا کا بھی رہبر ہوں، میں تمہاری آخرت کا بھی رہبر ہوں۔ جئتکم بامر دنیا والآخرہ، میں دنیا اور آخرت دونوں کا رہبر بن کے آیا ہوں، تمہیں ہر مسئلہ دنیا کا بھی بتاؤں گا، ہر مسئلہ دین کا بھی بتاؤں گا، جو کائنات کے اسرار و رموز ہیں وہ بھی سب کچھ تمہیں پڑھاؤں گا اور عطا کروں گا۔ تو یہ سرکار کا جو غصے کے لہجے میں جملہ تھا، اس کو دوسری طرح مفہوم واردات کر کے، حدیث کے مفہوم پہ واردات کر کے، اس کو آج کے نام نہاد روشن خیال اور دانش مرد اپنا مطلب نکالنا چاہتے ہیں۔ ہم یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس وقت یہ فرماتے ہیں انا عالمکم باللہ، لوگوں تم سب مل جاؤ، تمہیں اللہ کا اتنا پتہ نہیں جتنا مجھے اللہ کا پتہ ہے، میں تم سب کے مقابلے میں اللہ کو زیادہ جانتا ہوں۔ تو جو ذات اللہ کو زیادہ جانے، اللہ کی مخلوق کو کم جانے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ خالق کا علم اس کی تمہید میں مخلوق کا علم آتا ہے، ساری مخلوقات کا علم، جتنے اسرار ہیں، جتنے خواص ہیں چیزوں کے، جو کچھ بھی ہے، یہ جاننے میں بھی ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا پہلا نمبر ہے۔ اور اسی مفہوم میں اس حدیث کو سمجھا جائے گا کہ جب محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا ناول نزرا، مجھے بکری کی دستی دو، صحابی نے ایک بکری پکائی ہوئی تھی، ایک دستی دے دی، پھر فرمایا ناول نزرا، مجھے بکری کی دستی دو، دوسری دے دی، پھر فرمایا ناول نزرا، مجھے بکری کی دستی دو، تو صحابی کہنے لگے محبوب اے دو ہی دستیاں ہوتی ہیں بکری کی، اگلی ٹانگیں دو ہی ہوتی ہیں، اب میں کہاں سے لاؤں؟ تو محبوب علیہ السلام نے فرمایا لو ناولتنی ما زلتا تناولنی، اگر تو نکالتا جاتا تو نکلتی جاتی، میں لاکھ مانگتا لاکھ نکلتی، خود پیدا ہوتی، خود ماں سے وجود میں آتی، خود پکتی۔ تو یہ ہے سرکار کو ماننے کا طریقہ، کہ اس پر وہاں بھی وہ تعبیر نخلا میں بھی جلدی نہیں ہونی چاہیے تھی، سرکار کا یہ موقف تھا۔ جیسے اب یہاں فرمایا کہ تم نے جلدی کہہ دیا کہ دو ہی تھی میں نے دے دی ہے، فرمایا تمہارا کام میرے کہنے پر نکالنا تھا، لو نا ولتنی ما زلت تناولنی، یہ میرے رب کا مجھ پہ کرم ہے، میں جتنی بار مانگتا اتنی دستیاں اس دیگچے سے بہر آ جاتی ہیں۔ اس واسطے تو وہ بایو ٹیکنالوجی کے جو محققین ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ ہمارا اس حدیث پر اتنا واضح ایمان ہے، جو تم نے ہمیں اس کی تشریح بتائی کہ اس میں تو سرکار نے جھڑکی کے طور پر ان کو کہا تھا، یہ نہیں تھا کہ دنیا کے فیصلے تم خود جانتے ہو۔ کہنے لگے آج ہم جو طریقہ اپنا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم مختلف اقسام تیار کرتے ہیں بیجوں کی، گندم کی مختلف اقسام بناتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم دیگر مختلف بیج تیار کر رہے ہیں ان چیزوں کے جن کے ویسے ان کے اجزاء لے کر ان کو کاشت کیا جاتا تھا، اب بیج ان کا تیار کر رہے ہیں، تو ہمارے سامنے جو مینارہ نور ہے وہ حدیث تعبیر نخلا ہے، جو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ دیا تھا، اس طریقے کے مطابق آج جس وقت ہم چلے ہیں تو ہمیں نئی نئی اقسام ملی ہے، اور اس تحقیق سے ہمارا عقیدہ اس حدیث کی اس حیثیت پر مضبوط ہو گیا ہے کہ اگر واقعی وہ لوگ صبر کرتے تو یقیناً ان کی پیداوار کئی گنا زیادہ ہو جاتی۔ محتشم سامعین حضرات، اس واسطے اپنی گفتگو کو اس حدیث پہ ختم کرنا چاہتا ہوں جس کو وہب بن منبہ نے روایت کیا ہے، اس کو ابو نعیم نے حلیہ میں لکھا ہے، اور ابن عساکر نے بھی اس کو روایت کیا ہے۔ وہب بن منبہ وہ عالم دین ہے جو پہلی آسمانی کتابوں کے بھی ماہر تھے، کہنے لگے قرأتو واحدم و سبعین کتابا، میں نے 71 کتابیں پڑھی ہیں۔ وہب بن منبہ کا قول ہے میں نے قرأتو واحدم و سبعین کتابا، 71 کتابیں، یعنی جن میں وہ جن کو ہم کتب کہتے ہیں وہ بھی ہیں، انبیاء پر اترنے والے صحیفے بھی ہیں، سارے کے سارے۔ واحدم و سبعین کتابا فوجدتو فی کلہا، ان 71 میں سے ایک بھی ایسا نہیں ہے جس میں یہ بات جو میں کر رہا ہوں موجود نہ ہو۔
ہر کتاب کے اندر یہ بات موجود ہے کیا ان اللہ لم یوتے جمیع الخلائق من العقل فی جنب عقل محمد صلی اللہ علیہ وسلم الا کحبت رمل من بین جمیع مال الدنیا. فرماؤں نے 71 کتابوں کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ رب ذوالجلال نے جب دنیا میں عقل تقسیم کی تو اللہ تعالی نے ساری مخلوقات کو سارے انسانوں کو انبیاء کرام اور رسولوں کو شہیدوں اور صدیقوں کو جتنا بھی عقل اللہ نے دی ہے ساری عقلیں ہمارے نبی علیہ السلام کی عقل کے مقابلے میں یوں ہیں جیسے دنیا کے ساری ریت کے مقابلے میں ریت کا ایک ذرہ ہوتا ہے. کحبت رمل من بین جمیع رمال دنیا, پوری کائنات کی ریت ایک طرف ہو اور اس کے مقابلے میں ایک دانہ ریت کا ایک طرف ہو. تو وہ بن منبع کہنے لگے یہ 71 کتابوں میں میں نے پڑھا ہے کہ ایک طرف ہمارے نبی علیہ السلام کی عقل ہے, دوسری طرف حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی عقل, اور پھر ہر دور کے لوگوں کی عقول, کائنات کے زیرک اور کائنات کے ذہین اور فتین لوگ, ان سب کی عقلیں کب سے لے کر, کہتے ہیں من بدء دنیا الى منتہا, شروع سے لے کر قیامت تک جتنی عقلیں بٹ چکی ہیں اور جتنی ابھی بٹیں گی سب کی سب ہمارے نبی علیہ السلام کی عقل کے مقابلے میں یوں ہیں جیسے جمیع ریت کے مقابلے میں ریت کا ایک ذرہ ہوتا ہے. اب دیکھیے ایسی عقل کے بارے میں کوئی منہ کھول لے اور کہے کہ یہ فیصلہ اس ایسا تھا یہ ایسا تھا اور یہ سنت جو ہے اس میں یہ تبدیلی ہو جانی چاہیے اور اس طریقے میں یوں ہو جانا چاہیے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی عقلی پاور, عقلی قوت وہ ساری کائنات کے لوگوں سے, وہ دیکھیے ایک طرف جو اللہ تعالیٰ کے علم کی مثال بیان کی جاتی ہے کہ اللہ کا علم یوں ہے مخلوقات کے مقابلے میں جیسے ایک سمندر سے اگر ایک چڑیا پانی چونچ میں لیتی ہے تو جتنا اس کی چونچ میں آیا ہے یہ ساری مخلوقات کا ہے, اور اللہ کا علم وہ ہے جو پورا سمندر ہے. اس کے مقابلے میں سارے انبیاء کرام علیہ السلام ساری مخلوقات کے علم کی یہ حیثیت ہے, اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو علم دیا ہے اور جو عقل دی ہے اس کے مقابلے میں باقی مخلوقات کا حساب یہ ہے کہ تمام مخلوقات جو ہیں ان کی یہی حیثیت ہے کہ جس طرح جمیع رمال دنیا کے مقابلے میں ریت کا ایک ذرہ ہوتا ہے وہ جس انداز میں ہے ایسے ہی تمام لوگوں کی عقلیں اور ان کے علم ہمارے نبی علیہ السلام کے علم کے مقابلے میں ہے. کہنے لگے وَأَنَّ مُحَمَّدًا صلی اللہ علیہ وسلم, ابھی ان کا بیان ختم نہیں ہوا جو وہ کہتے ہیں میں نے 71 کتابوں میں پڑھا, کہتے ہیں اس میں پہلے یہ لکھا تھا اور بعد میں یہ خلاصہ ہے. وَأَنَّ مُحَمَّدًا صلی اللہ علیہ وسلم اَرْجَهُ الْخَلَائِقِ عَقْلًا وَأَرْجَهُمْ رَعْيًا, کہ ساری مخلوقات کے مقابلے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عقل غالب عقل ہے, غالب ہے, اور سب کے مقابلے میں آپ کی رائے غالب رائے ہے, قیمتی رائے ہے, وزنی رائے ہے. تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو رب ذوالجلال نے ویسے علوم دیے وہ تو اپنی جگہ آپ کی عقلی صلاحیت, اور پھر اس صلاحیت میں جو نبوت کا نور ہے اس کو اگر دیکھا جائے تو کون ہے جو اس علم کو تول سکے گا, کون ہے جو اس کے لیے کوئی ترازو بنا سکے گا, اور کون ہے جو ان افکار کو باندھنے کے لیے کوئی رسی بنا سکے گا. بس ایک ہی علاج ہے سر تسلیم خم کرتے ہوئے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے علوم کا اقرار کیا جائے کہ رب ذوالجلال نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی عطا کے ساتھ ان جمیع علوم کا مالک و وارث بنایا ہے. ابھی وہ سلسلے جس کا تعلق جو ترمذی میں ہے اور بخاری میں ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میں نے رب کو دیکھا تو اللہ نے پوچھا مالا لالا کے فرشتے کیا جھگڑا کر رہے ہیں, تو میں نے کہا تو مجھے پتا نہیں ہے. وعدہ یدہ بین کتفیا وجدت بردہ بین ثدییا فعلمت ما فی السماوات والارض, فرمایا اللہ نے دست قدرت میرے دونوں کندھوں کے درمیان رکھا اور ٹھنڈک میں نے سینے میں محسوس کی, نتیجہ یہ نکلا کہ زمین و آسمان کی ہر چیز میرے سامنے روشن ہو چکی تھی. تو محتشم سامعین حضرات,
سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم کی جو آج کی قسط تھی بیسویں قسط، اس میں یہ بالخصوص موجودہ صورتحال کے اندر جو ہمیں دو طبقات سے اس سلسلہ میں گلہ ہے ان کے لحاظ سے میں نے یہ گفتگو کر دی. کچھ لوگ جو بظاہر منبر و محراب پہ ہیں اور دین کا نام لیتے ہیں لیکن نبوت کے علم کے بارے میں بڑا بخل کرتے ہیں، اور اس میں وہ ہر وقت اس کوشش میں ہے کہ کم سے کم بیان کیا جائے، کم سے کم بیان کیا جائے اور کم سے کم، حالانکہ ان کے پاس کوئی ایسا پیمانہ نہیں ہے کہ جس سے یہ بتا سکے اتنا تھا اتنا نہیں تھا. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دروازے کھلے رکھے ہیں، فوحا الی عبدی ما اوحا، جو چاہا اس نے دے دیا، جو چاہا اس نے عطا کر دیا، تو ہم اپنی طرف سے کوئی باؤنڈری نہیں بنا سکتے. یہ ہے کہ سب کچھ ملا ہے تو اللہ تعالیٰ کی عطا سے ملا ہے، خالق کائنات جل جلالہ کے کرم سے ملا ہے. رب ذوالجلال کی عطا کے بغیر ایک چیز کا بھی علم نہیں آ سکتا تھا. یہ رب ذوالجلال کا کرم ہے کہ اس کی یہ نوازشات کا سلسلہ ہے. اور دوسری طرف جو نام نہاد روشن خیال ہیں جو غیروں کی گود میں بیٹھ کر اسلام کو مشق ستم بنا رہے ہیں، اسلامی تعلیمات کو معاذ اللہ وہ اوور ہال کرنے کی غرض سے ورکشاپ میں لے جانا چاہتے ہیں اور آپریشن تھیٹر کے اندر اس دین کو داخل کر کے اس پر اپنے تمام تجربات جو ہیں نام نہاد فکر کی روشنی میں مکمل کرنا چاہتے ہیں، تو ہم ان لوگوں کی رہنمائی کے لیے بھی دین کا یہ حصہ پیش کر رہے ہیں کہ ہمارے نبی علیہ السلام نے کوئی کمی نہیں چھوڑی، کوئی کوتاہی نہیں کی، سب کچھ سامنے تھا. قیامت تک کی حالات کو دیکھ کر دین وضع کیا ہے، دین دیا ہے. رب ذوالجلال کا دیا ہوا دین وہ ازل سے قیامت تک کے احوال کو دیکھ رہا تھا، لہذا نہ اسے ادھورا کہا جائے، نہ اس کو پرانا کہا جائے، اور نہ ہی اس کو ایسا بازیچہ اطفال بنایا جائے کہ جو اٹھے اس پر رائے زنی شروع کر دے اور اپنے طرف سے اپنی ناقص عقل جو ہے وہ اس کو سامنے لا کے دین پر وہ معاذ اللہ مختلف جملے کسنا شروع کر دے. عافیت اسی میں ہے، عقل کو قربان کر کے اس دین کے سامنے تابع کر کے اس کو مانا جائے جو حضرت علی اور مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی تعلیمات میں واضح کیا تھا. فرمانے لگے تھے، اگر دین قیاس کا نام ہوتا اور عقل کا نام ہوتا تو میں موزوں پہ مسا کرتے وقت نچلی طرف مسا کرتا، کیونکہ زمین کے ساتھ تو وہ طرف لگتی ہے، اسے کچھ دھونا چاہیے، اسے ستھرا کرنا چاہیے. فرمایا کبھی بھی مسا نیچے نہیں کرتے، اوپر والے طرف کرتے ہیں. کیوں؟ فرمایا دین عقل کا نام نہیں، دین اللہ کے فرمان کا اور محبوب علیہ السلام کے فرمان کا نام ہے. جو عقل کو سمجھ آئے پھر بھی ٹھیک ہے، نہ سمجھ آئے پھر بھی ٹھیک ہے. اس بنیاد پر دین پر چلنے کی اور عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.